ہو یا منتخب سیاسی حکومت، شوپین ضلع میں مختلف سکیموں کے تحت اسٹریٹ لائٹس تقسیم کی گئی۔ تقسیم کیے گئے دوران باربک ولیج کا یہ الزام ہے کہ ہمارے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک کیا گیا ہے۔ تحصیل امام صاحب کے باربک گاؤں کا مقامی لوگوں کا یہ الزام ہے کہ ہم نے بلاک ڈیولپمنٹ، امام صاحب نے کئی علاقوں میں چار چار اسٹریٹ لائٹس تقسیم کیے، لیکن ہمارا گاؤں یعنی باربک ایک واحد گاؤں ہے، ضلع میں ایک واحد گاؤں ہے جہاں خالی ایک ہی اسٹریٹ لائٹس لگائی گئی۔ ان کا یہ بھی الزام ہے کہ جو یہ اسٹریٹ لائٹس عام لوگوں کی سہولت کے لیے تھی، ہم نے کہیں با اثر افرادوں کے مکانوں کے باہر دیکھی ہے۔ جو یہ اسٹریٹ لائٹس، ایک مقامی باشندے محمد یعقوب نے بتایا کہ میں نے خود اس بارے میں مداخلت کی، بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر سے درخواست کی، وہ تسلیم اسنا ہوئے۔ شوپین سے جنید گلزار۔ زور نکھس میں پہ پول اون نکھس مٹیریل لوگ مشید من ٹھیکدر کران پہ تمام گامن اچھی ٹور مسجد یہ ٹور مسجد مز لائے اخ لائٹ لاگن ستی از خراب پتہ گوس بہت بی ڈی او صاحب امام صاحب نس مے دس ایپلیکیشن تم پت این ٹھیک در دویم لائٹ یہ زن ست خراب چھ مگر مخصوص نفرن وچ مے پرائیویٹ نفرن گیٹن پہ لائٹ لگی آج کا انکوائری کرنے یہ کہ اگر اس ٹرواڈ چھ تن واڈن کیا لگ اکی لائٹ ٹورن مسجدن کیا لگ اکی لائٹ یہ چھ ہمیش آمد بار بہ اگنور کرنے اور آج تک کور ام بی ڈی او ٹھیک در سے ملی بھگت کرت یہ گام اگنور۔